बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ इनायतुल्लाह काशिफ एडवोकेट और आप देख रहे हैं लीगल इन्फॉर्मेशन। आज का हमारा मौजू पुलिस तफ्तीश है कि पुलिस तफ्तीश दरअसल है क्या और मुद्दई के लिए और मुल्ज़िम के लिए इसकी हैसियत और अहमियत क्या है। इससे पहले कि हम अपने मौजू की जानिब बढ़े, आपसे इस्तदा है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकॉन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली हर लीगल इन्फॉर्मेशन आप तक पहुंच सके। शेयर करना मत भूलिएगा। बढ़ते हैं आज के मौजू की जानिब। तफ्तीश बुनियादी तौर पर समझ लीजिए कि है क्या। तफ्तीश एक साइंसी तहकीक है जो जराइम की शनाख्त में बुनियादी किरदार अदा करती है। जब कोई मुकदमा दर्ज कर लिया जाता है तो तफ्तीश करने वाली मशीनरी हरकत में आ जाती है। कानून एक पुलिस एहलकार को इस अमर की इजाज़त देता है कि वो इस बात का तयन करे कि शिकायत तफ्तीश का तकाजा करती है या नहीं, लेकिन इस बात की नहीं कि कोई ठोस वजह बताए बगैर तफ्तीश का दरवाज़ा बंद कर दे। इस तरह के उसको इस बात का फैसला करने का भी इख्तियार हासिल है कि वो ऐसे शख्स को जिस पर इल्ज़ाम आयद किया गया है हिरासत में ले या ना ले। इन इख्तियारात के गलत इस्तेमाल की गुंजाइश बहरहाल मौजूद रहती है, ख़ास तौर पर उन हालात में जब सुपरवाइजरी मशीनरी ढीली ढाली हो, यानी एक तफ्तीशी है उसके ऊपर जो चेक करने वाला है वो ढीला ढाला हो, वो पूछ गुछ ना करे, तो फिर ये सूरत हाल पैदा हो सकती है। पुलिस के इख्तियारात पर चेक रखने वाली मशीनरी अगर सुस्त हो तो फिर नकायस ज़्यादा होते हैं। आमतौर पर मामलात जुर्म की नोयत, फरीकैन की हैसियत और वसाइल को मद्देनज़र रखकर निपटाए जाते हैं। तफ्तीश के मुरवजा तरीक़ाकार के मुताबिक तफ्तीशी अफसर को डायरी में हर उस कदम को रिकॉर्ड करना पड़ता है जो तफ्तीश के दौरान उसे उठाना पड़ता है। पुलिस डायरी के अंदर उसको हर अमर को कि वो जो भी मूवमेंट करेगा, जो स्टेप्स लेगा, वो तमाम के तमाम को अहाता तहरीर में लेके आएगा। ये तो है तफ्तीश का कि तफ्तीश सादा लफ्ज़ों में अब मैं आपको बता दूं कि पुलिस तफ्तीश सच को सच करना होता है, हक को हक करना होता है, हक़ाइक़ बयान करना होता है, और तफ्तीशी का काम शहादत को उलट करना होता है, चाहे वो मुद्दई की तरफ से हो चाहे वो सफाई की तरफ से हो। अगर शहादत सफाई यानी मुल्ज़िम की तरफ से आए तो उसको भी वो सामने लेके आता है और उसको सफाई मिसल पर लेकर आता है। अगर मुद्दई अपने हक में शहादत पेश करेगा तो वो उसको भी सामने लेके आएगा, उसको भी रिकॉर्ड का हिस्सा बनाएगा और डायरी लिखेगा, डेली डायरीज के अंदर उसको बयान करता जाएगा। पुलिस एहलकार की सिमत तयन करने, अपनी सवाबदीद के मुताबिक नताइज हासिल करने के बाद डायरी लिखने का आगाज़ करते हैं। उसे इब्तदाई बयानात की रिकॉर्डिंग, मुल्ज़मान की शनाख्ती कार्रवाई ऐसे अंदाज में शुरू हो जाती है जो एक गैर जानबदार तफ्तीश का तकाजा पूरा नहीं करती। लिहाजा जब मुकदमात समाअत के लिए अदालतों के रूबरू पेश होते हैं तो उसकी बुनियाद ऐसी मालूमात पर होती है जो मुजरम के लिए सूदमंद और बेकसूर के लिए नुकसानदेह साबित होती है। यानी अगर पुलिस एहलकार या तफ्तीशी उस मुकदमा के दौरान, तफ्तीश के दौरान ऐसे हक़ाइक़ को नज़रअंदाज कर देता है जो मुल्ज़िम के हक में थे, तो ऐसा मुल्ज़िम जो है वो गुनाहगार बन जाता है और उसके खिलाफ शहादत आ जाती है जिसकी बुनियाद पे वो सज़ा याब हो जाता है। अब मुद्दई बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि मुद्दई के हक में वो शहादत जो वो पेश करना चाहता है या उसके हक में मौजूद होती है, तफ्तीशी उसको सिफारिश की बुनियाद पे या रिश्वत की बुनियाद पे या किसी दीगर वजह से वो उसको सामने नहीं लाता, तो इस वजह से वो जो गुनाहगार मुल्ज़िम होता है वो बच जाता है। तो ये दोनों सूरतें जो है वो उसका इख्तियार तफ्तीशी का होता है। नाकिस तफ्तीश की बदौलत मुल्ज़मान बरी हो जाते हैं और इंसाफ का गला जो है वो ज़ाहिर है घोंट दिया जाता है। तफ्तीश इस तरह होनी चाहिए कि कोई सज़ावार बच ना सके और बेगुनाह सज़ा ना हो सके। ये तफ्तीश का बुनियादी मकसद है। तफ्तीश का बुनियादी मकसद मैं फिर दोहरा देता हूँ, तफ्तीश का बुनियादी मकसद है कि कोई बेगुनाह सज़ा याब ना हो जाए और कोई गुनाहगार सज़ा से बच ना सके। ये है तफ्तीश। अब तफ्तीश का मकसद
صرف اور صرف سچائی معلوم کرنا، ضمنیات میں شہادت استغاثہ اور شہادت صفائی دونوں کو صفحہ مثل پر لانا ہے، جو بعد ازاں عدالتی عمل سے گزر کر ملزم کی سزا یابی پر یا ملزم کی بریت پر منتج ہوتی ہے۔ پولیس افسران کو صحیح قواعد و ضوابط کی روشنی میں تفتیش کرنی چاہیے۔ اس ضمن میں کسی سستی اور کہلو کو بروئے کار نہیں لانا چاہیے۔ اگر ناقص تفتیش ہوگی تو ملزمان بری ہو جائیں گے اور عوام پر اس کا برا اثر پڑے گا۔ یاد رکھیے کہ جب ملزمان بری ہونا شروع ہو جاتے ہیں، گناہگار ملزم بھی بری ہونا شروع ہو جاتے ہیں، تو پھر اس کا نقصان یہ ہوتا ہے کہ وہ جائز کام بھی جو ہے وہ معاشرے کے اندر درست نظر نہیں آتا، معاشرہ بگاڑ کی طرف چلا جاتا ہے۔ اب میں ان نقائص کی طرف آتا ہوں جو تفتیشی صاحبان عام طور پر رکھتے ہیں، یا مدعی سے غلطی کی صورت میں یا ملزم سے غلطی کی صورت میں، وہ میں تھوڑا سا آپ کے سامنے بیان کروں گا۔ ایک تو ایف آئی آر کا صحیح اندراج نہ ہونا، یہ ایک بنیادی چیز ہے، ذرا اس کو مد نظر رکھیے گا۔ ایف آئی آر کا صحیح اندراج نہ ہونا، صحیح اندراج سے مراد یہ ہے کہ اس کے جو جرم کے جو انگریڈینٹس تھے، وہ انگریڈینٹس جو ہے ان کو پورے نہ کرنا، یہ بڑا نقص ہوتا ہے کسی بھی ایف آئی آر کا۔ یعنی اگر فرض کیا 420 کی ایف آئی آر ہو رہی ہے، تو 420 کے انگریڈینٹس ہی اگر پورے نہیں ہوں گے تو ملزم کو کیا سزا ہونی ہے، چاہے وہ ملزم جتنا ہی گناہ گار کیوں نہ ہو۔ اسی طرح اگر 406 کی ایف آئی آر ہو رہی ہے امانت میں خیانت کی، اور اگر امانت کے خیانت کے انگریڈینٹس ہی پورے نہیں ہیں تو پھر کیا سزا ہونی ہے؟ ملزم نے بری ہو جانا ہے، اور پھر مدعی نے کہنا ہے کہ جناب اب اگر آئی وٹنس اس کے اندر شامل ہی نہیں کیے گئے یا جیلی فرضی ڈالے گئے، تو ان کو نہ واقعات کا پتہ ہے نہ درست واقعات کا پتہ ہونا ہے۔ ملزم کے نام آپ نے لکھے ہوں گے، غلط لکھ دیا، لاپرواہی سے ایف آئی آر درج کروا دی، واقعات کو آپ نے غلط لکھ دیا، توڑ موڑ کے لکھ دیا، تو نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ پھر ملزم بری ہو جاتا ہے، اور تفتیش کے اندر یہ بہت بڑا نقص ہوتا ہے کہ ایف آئی آر کا صحیح درج نہ ہونا۔ پھر ایف آئی آر کا تاخیر سے اندراج ہونا، وقوع آج ہوا ہے 6 مہینے بعد ایف آئی آر درج ہو رہی ہے، وقوع آج ہوا ہے 8 گھنٹے بعد ایف آئی آر درج ہو رہی ہے، خاص طور پر 302 کے کیسز میں تو یہ بہت ہی فیٹل ہوتا ہے۔ ایک منٹ کی ڈیلے جو ہے وہ بڑی خطرناک ہوتی ہے اور ملزم کے لیے فائدہ مند ہوتی ہے۔ اسی طرح صحیح دفعات کا اطلاق نہ ہونا۔ اب وقوع سٹوری آف ایف آئی آر کچھ ہے، جو سیکشن ایڈ کیے گئے ہیں وہ کچھ اور ہے۔ لامحالہ جب ان کے اندر تضاد ہے، اگر تو یہ درست ہو سکتا ہے لیکن وہ درست بھی کروانے کا جو عمل ہے وہ بھی کوئی اتنا سود مند نہیں ہے، اس کا بھی جو ہے وہ تفتیشی کو، یہ تفتیشی کی غلطی کی وجہ سے وہ ہوتا ہے، اب اس کا بھی نقصان ہوتا ہے، اور اس کا نقصان یہ ہوتا ہے کہ ملزم کے لیے فائدہ مند اور مدعی کے لیے بڑا نقصان ہوتا ہے۔ اسی طرح 161 زوال فے کے 161 کی جو سٹیٹمنٹ لکھی جاتی ہیں، وقوع آج ہو رہا ہے، 15 دن کے بعد 161 کی سٹیٹمنٹ لکھی جا رہی ہے، اب ان کو ڈیلے سے لکھنا، تاخیر سے لکھنا، یہ خود تفتیشی کی ایک بہت بڑی غلطی ہوتی ہے، اور یہ کیس کے لیے بہت ہی نقصان دہ ہوتا ہے۔ پراسیکیوشن کے کیس کے لیے تو انتہائی فیٹل ہوتا ہے۔ کہا یہ جاتا ہے کہ 161 کا سٹیٹمنٹ وقوع سے فوراً بعد اسی وقت لکھ لیا جائے تاکہ وہ ان لائن ہو۔ پھر 161 کے سٹیٹمنٹ میں اور ایف آئی آر کے اندر تضاد ہونا۔ ایف آئی آر میں آپ نے کہا کہ جناب یہ وقوع فلاں جگہ پہ ہوا، جب 161 کا سٹیٹمنٹ لکھا تو اس میں آپ نے کہانی اور بیان کر دی، کچھ اور بات سامنے آ گئی۔ اب جب 161 کے سٹیٹمنٹ میں اور ایف آئی آر میں تضاد ہوگا، وہ ان لائن نہیں ہوں گے، تو ملزم کو کیا سزا ہونی ہے؟ مدعی کے کیس کو نقصان ہونا ہے۔ نقشہ موقع صحیح مرتب نہ کرنا بہت بڑا فلاح ہے، اکثر کیسز میں دیکھا گیا ہے۔ میں 499F کے حوالے سے عرض کروں کہ جو ایف آئی آر جو نقشہ بیان کیا جاتا ہے وہ بینک کا بیان کیا جاتا ہے، قانوناً یہی کہا جاتا ہے وہ نقشہ، لیکن جہاں پر چیک کا لین دین ہوتا ہے اس کا نقشہ وہاں پر موقع موجود ہی نہیں ہوتا، وہ نقشہ بنایا سرے سے نہیں بنایا جاتا۔ حوالگی چیک انگریڈینٹ ہے 489F کا کہ بددیانتی سے چیک کو حوالے کرنا۔ اب جہاں پر حوالے کیا گیا اس کی ایویڈنس ہی موجود نہیں ہے،
تو ملزم نے کیا سزا ہونا ہے. کچھ سمجھدار تفتیشی دونوں جگہ کا نقشہ جو ہے وہ بناتے ہیں اور درست میں بناتے ہیں, تو وہ کسی حد تک جو ہے وہ سود مند ہو جاتا ہے. پھر افواہ جرم کرنا, جرم کو مخفی رکھنا. وقوع کچھ ہوا ہے, وقوع کچھ ہوا ہے لیکن بیان کچھ اور کیا گیا ہے. اس کا نتیجہ کیا ہوگا؟ اس کا نتیجہ یہی ہوگا کہ اس کا کیس خراب, مدعی کا کیس خراب ہو جائے گا. بڑی روٹین کی پریکٹس ہے رشوت لے کر تفتیش کا رخ موڑ دینا, گناہگار کو بے گناہ کر دینا, بے گناہ کو گناہگار کر دینا. یہ روٹین کی بات ہے, آپ نے تھانوں میں دیکھا ہے, آپ کا بھی تجربہ ہے, لوگ سننے میں بھی آتا ہے اور ہوتا بھی یہی ہے عملاً تھانوں پر کہ پولیس نے پیسے لیے اور تفتیش کیس کا رخ موڑ دیا. یا پھر پریشر بھی ہوتا ہے, چونکہ ہمارے یہاں پولیٹیکل انوالومنٹ زیادہ ہوتی ہے, گودا گیری, جگہ گیری, تو وہ معززین, کوئی انجمن تاجران کے عہدیدار معزز آ گئے, کوئی وکلا صاحبان معززین چلے گئے, کوئی دیگر معززین چلے گئے, تو ان کے کہنے کہلانے پہ بھی پولیس تفتیش جو ہے وہ رخ موڑ دیتی ہے مقدمات کا. یہ بھی کوئی اچھی پریکٹس نہیں ہے لیکن ہمارے پاس ہے, مجبوری ہے. ضمنیات میں اختصار نہ ہونا. اب بعض تفتیشی اتنی لمبی لمبی ضمنیاں لکھ دیتے ہیں اور جو ضروری باتیں ہوتی ہیں وہ نکل جاتی ہیں, غیر ضروری باتیں داخل ہو جاتی ہیں. رزلٹ یہ ہوتا ہے کہ ملزمان اس کا بھی فائدہ اٹھاتے ہوئے بری ہو جاتے ہیں. اگر ملزم بچہ ہے, جنرل جسٹس سسٹم کے تقاضوں کو مد نظر رکھے بغیر چالان مرتب کرنا اور اس کو پیش کر دینا, یہ بھی مدعی کے لیے ناقص ہی ہے. اچھا, تفتیش کا بار بار چینج ہونا کیس کے لیے بہت فیٹل ہوتا ہے, بہت فیٹل ہوتا ہے, بہت نقصان دہ ہوتا ہے. لیکن ہوتا کیا ہے, مدعی کی بھی مجبوری ہوتی ہے. ایک تفتیشی نے اس کے ملزمان کو بے گناہ کر دیا, وہ اس تفتیش کے خلاف چینج آف انویسٹیگیشن میں گیا, چینج آف انویسٹیگیشن ہو جاتی ہے, اب دوسرا مدعی مقرر ہو جاتا ہے, وہ ملزمان کو گناہ گار قرار دے دیتا ہے. اب ملزم پارٹی پھر چینج آف انویسٹیگیشن میں جاتی ہے, وہ تیسری پارٹی کے پاس چلی جاتی ہے چینج آف انویسٹیگیشن کے ذریعے تفتیش, اب وہ پھر ملزمان کو بے گناہ کر دیتا ہے. اب پھر مدعی جناب چوتھے فورم پہ جاتا ہے اور وہ کہتا ہے جناب یہ ملزمان کو ملی بھگت کر کے یہ ہو گیا. یہ بھی کیس کے لیے بہت فیٹل ہوتا ہے اور اکثر اوقات ملزمان اسی بنیاد پہ بری ہو جاتے ہیں کہ اس کی تفتیش کے اندر جو ہے ایک تفتیشی کہتا ہے گناہ گار ہے, دوسرا تفتیشی کہتا ہے بے گناہ ہے. اب ہمارے پاس چیک کا ایسا سسٹم نہیں ہے کہ جس ملزم کو جس تفتیشی نے گناہ گار قرار دیا اس سے کوئی پوچھے کہ آپ نے کس شہادت کی بنیاد پہ ان کو گناہ گار قرار دیا, اور جس ملزم کو بے گناہ قرار دیا کوئی چیک کرنے والا اس تفتیشی سے پوچھے کہ آپ نے اس کو کیوں بے گناہ قرار دیا, کس شہادت کی بنیاد پہ آپ نے اس کو بے گناہ قرار دیا. اگر یہ سوال پوچھنا شروع کر دیا جائے تو کافی حد تک تفتیش میں بہتری آ سکتی ہے. کوئی ایسی ایویڈنس جو نظر انداز کر دی جاتی ہے وہ پھر نظر انداز نہیں ہوگی. سوال ایک ہی ہے, ایک ہی سوال سے آپ اپنی تفتیش کو بہتر کر سکتے ہیں. شرط یہ ہے کہ کوئی پوچھنے والا ہو جو یہ پوچھے کہ جس ملزم کو آپ نے گناہ گار قرار دیا کس شہادت کی بنیاد پہ گناہ گار قرار دیا, اور جس شہادت پہ آپ نے ملزم کو بے گناہ قرار دیا وہ شہادت کیا ہے. تو یہ دونوں سوالات اگر پوچھ لیے جائیں گناہ گار کی بابت اور بے گناہ کی بابت تو کافی حد تک تفتیش میں بہتری آ سکتی ہے. اب ملزمان کے جو وکیل ہوتے ہیں, میں خود وکیل ہوں, مجھے پتہ ہے, عدالتوں کی پریکٹس بھی ہے, تاخیری حربے استعمال کرنا ہوتا ہے. ہماری عدالتوں میں روٹین ہے تاخیری حربوں کی. اب جب سے ماڈل کورس آئی ہیں سسٹم سپیڈ اپ ہوا ہے, لیکن اس سے بھی انصاف کا قتل ہی ہو رہا ہے. کوئی انصاف کی
फराहमी में कोई मुमिद मुआविन कदम नहीं हो रहे, वहाँ पर भी बहुत ज़्यादा जल्दी की जा रही है और बहुत ज़्यादा स्पीड बढ़ाई जा रही है, जिसकी वजह से फिर इंसाफ के तकाजे जो है वो अधूरे रह जाते हैं। न इतनी ज़्यादा स्पीड होनी चाहिए, न इतनी ज़्यादा ताख़ीर होनी चाहिए कि वो ताख़ीर जस्टिस डिलेड जस्टिस डिनाइड के ज़ुमरे में चली जाए, न इतनी स्पीड हो कि बुचरिंग नज़र आए, कसाब नज़र आए कि इंसाफ का ज़िबा हो रहा है इंसाफ, ऐसा भी ना हो। उसका तवाज़ुन जो है वो उसको मद्देनज़र रखना बड़ा ज़रूरी है। तफ्तीशी के पास तफ्तीश के लिए 14 दिन होते हैं, लेकिन हमने देखा है यहाँ पर कई कई दिन तफ्तीश होती रहती है, कई कई महीने तफ्तीश होती रहती है। बाज़ औक़ात तो पुलिस मुलज़मान को गिरफ्तारी डाले बगैर पहले शहादत कलेक्ट करती है, उसके बाद फिर उनको रिमांड पे ले जाते हैं, गिरफ्तारी ज़ाहिर करते हैं, फिर रिमांड लेते रहते हैं, फिर 14 दिन का रिमांड पूरा करने के बाद वो जो महीनों की मुशक्क़त होती है वो पूरी की पूरी शहादत जो है फिर वो सफ़ाई मिसल पर लेकर आ जाते हैं। तो ये भी कोई अच्छी प्रैक्टिस नहीं है। चूँकि हमारी पुलिस का तफ्तीश का निज़ाम नाक़िस है, अभी साइंसी बुनियादों पर बेहतर नहीं हुआ, साइंसी आलात हमारे पास बेहतर नहीं हुए, हमारे तफ्तीशी को उस अंदाज में जो है वो नहीं किया गया कि वो बैक वक्त उसको नफ्सियात भी पढ़ाई जाए, क्रिमिनोलॉजी भी पढ़ाई जाए, तफ्तीश के जदीद तरीक़ों से भी उसको मुज़य्यन किया जाए। अभी ऐसी सूरत हाल नहीं आई है हमारे पास, अगरचे अब कदरे बेहतरी आई है कि फोरेंसिक का जो निज़ाम है वो कदर बेहतर हो गया है, उसके अंदर मुदाखलत कम हो गई है, इसी तरह दीगर चीज़ें जो है वो अब बेहतर हो रही हैं, लेकिन अभी तक बहुत बेहतर नहीं हुई है। तो इसलिए ऐसी सूरत हाल में अगर आपके साथ वक़ूआ होता है तो आपने इन तमाम चीज़ों को जो पुलिस तफ्तीश में होती हैं, ये जो मैंने बयान किए हैं, इनको मद्देनज़र रखना है अपने केस को बचाने के लिए। अगर आप मुल्ज़िम हैं तो फिर आपने इन तमाम नक़ाइस को सामने लेके आना है। अगर आप समझते हैं आप बेगुनाह हैं, अगर आप समझते हैं कि ये नक़ाइस मौजूद है, आप इनसे इस्तिफ़ादा कर सकते हैं, तो फिर याद रखिए कि स्लाइटेस्ट बेनिफिट ऑफ डाउट गोज़ टू एक्यूज्ड ऑलवेज। ये प्रिंसिपल है कि मामूली से मामूली डाउट भी मुल्ज़िम को जाता है, क्योंकि मुल्ज़िम फेवरेट चाइल्ड ऑफ लॉ है। जब मुल्ज़िम फेवरेट चाइल्ड ऑफ लॉ है तो फिर उसको स्लाइटेस्ट बेनिफिट ऑफ डाउट वो भी मुल्ज़िम को उसका फ़ायदा होगा। इसलिए मुल्ज़िम जो है वो उस गुनाह से या उस इर्तिकाब जुर्म के इल्ज़ाम से बच सकता है, बरी हो सकता है। अगर मुद्दई इन तमाम चीज़ों को कवर अप कर ले, उनको बेहतर अंदाज में लेके आया और ये नक़ाइस अपनी तफ्तीश में ना आने दे, तो फिर वो मुल्ज़िम को सज़ा से नहीं बचा सकता। उम्मीद है आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर आप हमारे चैनल पर नए